السلام علیکم گائز گائز کیسے ہیں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے الحمدللہ آپ کا بھائی بھی فٹ فاٹ تو آج آپ کا بھائی دیکھ سکتے ہیں ہم لوگ سج دج کے نا شادی پہ جا رہے ہیں یہاں قریبی کوئی رشتہ دار ہے تو ان کے ہاں شادی ہیں تو آج آپ کا بھائی شادی پہ جا رہے ہیں تو انشاءاللہ اس ویڈیو ولاگ میں ویڈیو میں میں کوشش کروں گا کہ ہمارے جو کلچر ہے تہذیب ہیں وہ دکھانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آ جائیں تو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا بھائی کو سپورٹ کیجیے گا اور ویڈیو دیکھتے رہیے گا تو جی راہ چلتے چلتے تایا ابو سے بھی ملاقات ہو گئے تو یہ زندگی بھر فوج میں رہ کے آئے ہیں نہیں ابھی تو یہ پینشن ہو چکا ہے فوج سے ماشاء اللہ سے تقریباً آپ کس سن کو آپ فوج میں آپ بھرتی ہوئے تھے 1981 میں تایا ابو ہوئے تھے فوج میں بھرتی اور 2004 میں پینشن آئی تھی ماشاء اللہ تو یہ میرا تایا ابو ان سے ملاقات ہوئی آپ لوگوں کی 23 سال سروس کر کے آئے ہیں کرگل دوران سروس میں کرگل جان جیسی جی جی یہ جموں میں تھے جموں میں ماشاء اللہ سے ماشاء اللہ جی ہاں جی تو ابھی لو جی سین کریٹ ہو گیا جی میں ان کے گھر پہ پہنچ ہی گیا تھا تو تایا ابو نے مجھے وہاں سے واپس بھیج دیا تو دلہے کے لیے میں نے ہار رکھا ہوا تھا آپ جا کے لے کے میں دور آیا ہوں تو ایمرجنسی میں مجھے واپس آنا پڑا تو یہ جی یہ ہار اس کے پیچھے مجھے 2 گھنٹے پھر ضائع کرنا پڑا یہ دیکھیں بڑے پیسے سے لگے ہوئے بھائی اس پہ نکالنا پڑے گا ایک دو لین Thank you.
जी तो वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, अगर आई होप कि आप लोगों को पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।